بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میزان بینک کے پیغام رمضان سیریز میں خوش آمدید. آج کا پیغام یہ ہے کہ بیماروں اور مسافروں کے لیے روزوں کی قضا اور اس کے فدیے کا کیا حکم ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ایسے افراد جو کہ معذور ہوں، بیمار ہوں، روزہ رکھنے کی استطاعت نہ رکھتے ہوں، ان کو اس بات کی رخصت دی ہے کہ وہ اپنے روزوں کا کو بعد میں اگر ان کی صحت بحال ہو جائے تو ان کی قضا کر لیں، اور اگر خدا نہ خواستہ ان کی صحت بحال نہ ہو سکے تو ان کو اس بات کی اجازت ہے کہ جتنے روزے ان سے رہ گئے وہ ان روزوں کے بقدر فدیہ، یعنی اتنے روزوں کے برابر صدقۃ الفطر کی قیمت مستحقین زکاۃ کو ادا کریں. تو لہٰذا ہم سب کو چاہیے کہ ہم ان تمام احکامات کے مطابق اپنے روزوں کی حفاظت کریں، اور اگر خدا نخواستہ روزے کسی عذر کی وجہ سے رہ جائیں تو ان کی قضا کا اہتمام کریں، اور اگر ان کی قضا کرنے کی استطاعت نہ رہ پائے کسی معذور یا بیمار شخص کے لیے تو اس کے ذمہ لازم ہے کہ وہ ان روزوں کے برابر فطرانہ صدقۃ الفطر ادا کرے. بہت شکریہ.